بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. In the name of Allah, the most merciful, the most compassionate. لإلاف قريش. چونکہ قریش کے لوگ عادی ہیں. Since the Quraysh became accustomed إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ یعنی وہ سردی اور گرمی کے موسموں میں یمن اور شام کے سفر کرنے کے عادی ہیں accustomed to the journey of winter and summer فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اس لیے انہیں چاہیے کہ وہ اس گھر کے مالک کی عبادت کریں Therefore, let them worship the Lord of this house الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِن جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِن خَوْفٍ جس نے بھوک کی حالت میں انہیں کھانے کو دیا اور بدامنی سے انہیں محفوظ رکھا who fed them against hunger and secured them against fear.